बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 23 जनवरी 2026 जुमे का दिन अमेरिका ईरान की जंग को लेकर रात गए बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि एक तरफ तो अमेरिका ने अपने तमाम तर जंगी त्यारे, बहरी बेड़े, एयर सर्वेलेंस सिस्टम, उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम जो है वो मिडल ईस्ट पर तैनात किया और ईरान को मुकम्मल तौर पर अपने घेरे में लिया। और किसी भी वक्त अमेरिका जब अटैक करने जा रहा था तो अब जो खबर आ रही है कि हमले से पहले अमेरिकी मिसाइल, अमेरिकी ड्रोन्स, अमेरिकी लड़ाका त्यारों पर अटैक की खबरें आ रही हैं और ईरान ने तारीख की सबसे बड़ी और ख़तरनाक तरीन एक स्ट्राइक कर दी है, जिसके बाद पूरे के पूरे वाशिंगटन ने जो सूरत हाल है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है। यानी कि इस वक्त लर्जा तारी है और अचानक से ये खबर आई है जिसने इस वक्त पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है कि ईरान के पास ऐसी टेक्नोलॉजी जिसने दुनिया के जदीद तरीन लड़ाका त्यारे F-35 B-2 बॉम्बर्स त्यारे जो हैं उनकी मशीनरी को जैम कर दिया है। ये क्या डिटेल्स हैं, क्या तफसीलात हैं, इस हवाले से तमाम खबरें बमा हकाइक और बमा सबूत आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करें और एक ही बजाय ज़्यादा कमेंट्स करें। हमारे इस चैनल को रोज़ाना की बुनियाद पर रिपोर्ट किया जाता है दुश्मन इंटेलिजेंस एजेंसीज की तरफ से, तो आपका हक बनता है कि अपने मुल्क के साथ खड़े हों और अपने मुल्क की आवाज़ जो है उसको बुलंद करें। आगे बढ़ते हैं जनाब, खबरें जो आपको मैं देना चाहता हूं कि इस वक्त किसी भी वक्त जो है वो अटैक तो हो सकता है। इन कमिंग डेज यानी कि तमाम तर मिलिट्री एसेट्स जो हैं वो डिप्लॉय हो चुके हैं अमेरिका इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है। हर किस्म की इन्होंने जदीद तरीन वेपन, जदीद तरीन टेक्नोलॉजी जो है वो मिडल ईस्ट के अंदर तैनात कर दी है, क्योंकि अमेरिका किसी भी वक्त जब ईरान पर अटैक करेगा तो सूरत हाल आप बेहतर तौर पर जानते हैं, जो रोजाना की बुनियाद पर हम रिपोर्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले खबर आ रही है कि ईरान सेज देयर विल बी एन ऑल आउट ऑफ वॉर if its sovereignty territory is violated or supreme खामनाई is attacked। ईरान ने कहा है कि वो फिर तबले जंग बजा देंगे और फुल स्केल वॉर क्या इनके फुल स्केल वॉर छेड़ देंगे अगर हमारी टेरिटरी जो है, हमारी सॉवरेनिटी को चैलेंज किया गया या किसी हमारे जो कोई लड़ाका प्यारा है दूसरे मुल्क का, उसने हमारे मुल्क में घुसकर बमबारी की कोशिश की, अटैक करने की कोशिश की, या फिर सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई पर अटैक किया, तो फिर हम फुल स्केल वॉर छेड़ देंगे। अभी फुल स्केल वॉर का मतलब क्या है, यह आपके लिए जानना जरूरी है कि क्या ईरान जो है कोई मिसाइल और मार देगा, वो 700-800 मिसाइल के जरिए इसराइल पर हमला कर देगा या अमेरिका पर हमला कर देगा। डेफिनेटली उसने 40-50 अमेरिकी अड्डों को तो टारगेट किया हुआ, वो इसराइली टारगेट्स को भी निशाना बनाएंगे और फिर अमेरिकी एसेट्स को भी निशाना बनाएंगे, वो तो उनके एक प्लान में शामिल है। जब वो फुल स्केल की वॉर बात करते हैं तो मिडल ईस्ट के अंदर जो सबसे बड़ा अहम सवाल है कि ईरान को एटमी ताकत बनने से रोकना है, जिसके लिए एक बहुत बड़ी जंग छिड़ी जा रही है ना अमेरिका की तरफ से, किसी ना किसी तरीके से ईरान की जो यूरेनियम की एनरिचमेंट है उसको सिफर करना है। तो ये ईरान की तरफ से धमकी दी जा रही है कि हम फिर एटमी अटैक की तरफ काम चला जाएगा, फुल स्केल वॉर छेड़ देंगे कि अगर हमारे मुल्क के ऊपर कोई हमला किया गया। तो ये एक बहुत बड़ी वार्निंग, संगीन किस्म की वार्निंग जो है वो ईरान की जानिब से दी जा रही है कि फिर हम किसी को नहीं छेड़ेंगे, फिर हम अगर हम नहीं तो फिर कोई भी नहीं, फिर हम नहीं छोड़ेंगे। आगे बढ़े, मेजर एस्केलेशन वार्निंग। जायशा रहीम सफाफी, ये सीनियर एडवाइजर हैं ईरान सुप्रीम लीडर खामनाई के, उनकी जानिब से एक स्टेटमेंट आई है। उन्होंने कहा है कि ईरान इस वक्त फाइनल फैसला कुन जंग की तैयारी कर रहा है। द अपकमिंग वॉर विल डिटरमिन द फेट ऑफ द कॉन्फ्लिक्ट, यानी कि वो कह रहे हैं कि जो अपकमिंग वॉर है, जो अभी बिल्कुल सर पर आर खड़ी है हमारे सर पर जंग, वो इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर कौन साबित कदम रहता है उसके हवाले से उसका जो है वो बताएगी कि हम किस तरह से खड़े हैं और हम इस पर मुकम्मल तौर पर तैयार हैं और हम किसी भी वक्त फिर अगर हमारे ऊपर अटैक हुआ तो फिर हम जो है वो आग का खेल शुरू कर देंगे। तो ये ईरान की जानिब से ऑफिशियली जो है वो पैगाम जो है वाशिंगटन को भी और तल अबीब जो है उसको पहुंचा दिया गया है। अब एक तरफ तो जनाब ये सूरत हाल, दूसरी जानिब चूंकि ईरान के अंदर जो सूरत हाल है वो बड़ी खराब और फिर एहतजाज शुरू हुए कि ईरान की इकॉनमी के हवाले से कि वहां पर लोग जो है भूखे मरना शुरू हो गए और आयतुल्लाह खामनाई के खिलाफ वहां पर नारे लगे बाज़ाब्ता तौर पर, लेकिन उसको ईरान ने बड़े कामयाबी के साथ जो है उसको टेक ओवर किया, इंटरनेट को मुकम्मल तौर पर बंद किया। स्टार लिंक की जो इंटरनेट है उसको भी ईरान ने बंद कर दिया बड़ी कामयाबी के साथ, जिसके बाद मजीद जो है वो इसराइल और अमेरिका के लिए परेशानी वहां पर खड़ी हुई कि रजीम दिन ऑपरेशन करने के लिए दायरा वहां पर लाखों लोगों को बाहर निकालना
تھا, پھر اس کے ذریعے تختہ الٹنا تھا. تو پھر ایران نے وہاں پر کریک ڈاؤن بھی شروع کیا, مختلف لوگوں کو, سینکڑوں لوگوں کو گرفتار بھی کیا, وہاں پر لوگ مارے بھی گئے. تو خبر آ رہی ہے کہ مور فوٹیجز از ایمرجنگ فرام ایران ڈسپائٹ میجر ڈیلے caused by ongoing internet blackout. کہ ایک بار پھر سے ایک تو ایران کے اندر انٹرنیٹ بند ہو چکا ہے, اور وہاں پر جو صورتحال ہے کہ ایران میں مزید جو خانہ جنگی کی صورتحال ہے وہ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. لیکن اس میں ڈیلے اس وجہ سے ہے کہ ہم فوٹیجز اس وجہ سے شیئر نہیں کر سکتے کہ وہاں پر انٹرنیٹ کا بلیک آؤٹ ہو چکا ہے. کہا جا رہا ہے کہ ایک بڑی میسو قسم کی ریلی جو ہے وہ تہران چتگر پارک میں ہوئی ہے 18 جنوری کو, جس میں تھاؤزنڈس آف وہیکلز یعنی کہ ہزاروں کی تعداد میں جو گاڑیاں تھیں وہ سڑکوں پر دیکھی گئیں, جنہوں نے جو بڑا کراؤڈ تھا جو کہ وہاں پر نعرے بازی کر رہے تھے, انہوں نے اپنی فلیش لائٹس آن کی, جس میں وومن لائف فریڈم کے نعرے لگائے گئے کہ ہم آزادی چاہتے ہیں, ہمیں اپنی زندگی جینے کا حق دیا جائے. یعنی کہ وہ آیت اللہ خامنائی کے خلاف یہ نعرے ایک پلانٹڈ طریقے سے لگائے جا رہے ہیں, جس میں رضا پہلوی جو ہے وہ اپنے آپ کو لبرل طور پر پیش کرتے ہیں, اور کہا جاتا ہے کہ یہ امریکن بیکڈ ہیں اور ان کو یہاں پر لانا ہے تاکہ ایران کو بھی جو ہے اپنے کنٹرول میں لیا جائے. تو اس قسم کے نعرے جو ہیں وہ کہا جا رہا ہے کہ ایران میں دوبارہ سے سننے کو مل رہے ہیں. اب یہ مکمل طور پر امریکہ کسی بھی وقت جب اگلے کچھ گھنٹوں کے اندر, اگلے کچھ دنوں کے اندر کہا جا رہا ہے کہ وہ ایران پر اٹیک کر دے گا, تو حملے سے پہلے امریکی میزائل اور طیاروں پر اٹیک ہوا اور ایران نے تاریخ کی اب تک کی سب سے بڑی اسٹرائک جو ہے وہ جناب کر دی ہے. تو وہ آپ خبر سن لیں. بریکنگ نیوز, سائن آف الیکٹرانک وارفیئر ان ایران, unusual navigation system interference reported over Shiraz city, the hub of the country's electronic industry. اب میں یہ خبر کی مکمل تفصیلات ذرا آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ایران سے انتہائی خطرناک اور تشویشناک خبر سامنے آ رہی ہے. وار ریڈار جو ہے وہ سامنے آئی ہے, اس کے مطابق ایران کے شہر شیراز کے اوپر الیکٹرانک وارفیئر کے آثار دیکھے گئے ہیں. اب یہ الیکٹرانک وارفیئر ہے کیا کہ رپورٹس کے مطابق جو طیاروں کے نیویگیشن سسٹم ہیں ان میں غیر معمولی طور پر مداخلت دیکھی گئی ہے. یعنی کہ جو انڈیا نے جی پی ایس اسپوفنگ کی ہے کہ اس کے اوپر ٹیکنالوجی پر انہوں نے کام کیا, اس میں ہوتا یہ ہے کہ اگر کوئی بھی دشمن ملک کا طیارہ انڈیا کے ایران کے بارڈر پر آ کر کھڑا ہو چکا ہے تو اس کو نظر آئے گا کہ وہ سعودی عرب کے بارڈر پر ہے, وہ ٹرکی کے بارڈر پر پہنچ چکا ہے, اور یہ نیویگیشن سسٹم کے اندر گڑبڑ پیدا کرتا ہے, جس کی وجہ سے جو دشمن ہے اس کا نشانہ جو ہے وہ غلط لگتا ہے. تو ایران نے یہ بہت بڑی ٹیکنالوجی حاصل کر لی ہے. جی پی ایس اسپوفنگ کے حوالے سے خبر آ رہی کہ غیر معمولی مداخلت اس کے اندر دیکھی گئی ہے. جی پی ایس سگنلز کے اندر اچانک سے گڑبڑ ہوئی ہے, اس سے پھر میپ نیویگیشن سسٹم جو ہے وہ خراب ہوتا ہے طیاروں کا, اور فلائٹ پاتھ کا زگ زیگ ہو جانا یہ ریکارڈ کیا گیا, جو کہ تکنیکی خرابی نظر نہیں آ رہی عام طور پر. یہ بہت غیر معمولی ہے. یہ جی پی ایس اسپوفنگ کا کامیاب تجربہ کیا ایران کی طرف سے کیا گیا ہے, یہ سوال ہے جس نے اس وقت واشنگٹن کے اندر جو ہے وہ لرزہ طاری کر دی ہے. وہاں پر اس وقت مکمل طور پر صورتحال آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہے کہ اگر امریکہ جو ہے اٹیک کرنے چاہتا ہے تو کیا F-35 اور B-2 بامبر سیاروں کے ذریعے اگر اٹیک ہوتا ہے تو کیا ایران اس کو روکنے میں کامیاب ہو جائے گا جی پی ایس اسپوفنگ کے ذریعے. اور یہ ایک سائبر وارفیئر جناب شروع ہو گئی ہے کہ کسی طاقت نے یا تو ایران پر جی پی ایس جیمنگ کی ہے, یا نیویگیشن اسپوفنگ کی ہے, یا الیکٹرانک سرویلنس ٹیسٹ کیا گیا ہے, یا یہ ہو سکتا ہے پھر ایران نے جی پی ایس اسپوفنگ کیا. یہ موسٹ پروبیبلی یہ ہے کہ ایران نے جی پی ایس اسپوفنگ کر کے ایک بہت بڑا سرویلنس ٹیسٹ کیا ہے, الیکٹرانک سرویلنس ٹیسٹ, کہ وہ کس طرح سے کسی بھی جو ہے وہ میزائل کو, ڈرون کو, طیاروں کو روک سکتا ہے, ان کو ہوا کے اندر تباہ کر سکتا ہے, اور ان کی جی پی ایس اسپوفنگ کر کے ان کی نیویگیشن سسٹم کو تباہ کر سکتا ہے. تو ایسی ٹیکنالوجی عام طور پر جنگ سے پہلے ایئر ڈیفنس یا میزائل سسٹم کو کنفیوز کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے. تو وہ ایران کی جانب سے جناب استعمال کی گئی ہے, جس کو آپ پری وار سگنلز کہتے ہیں. تو یہ شیراز جو شہر ہے جہاں پر یہ دیکھا گیا, یہ ایران کی ڈیفنس انڈسٹری یا الیکٹرانکس کا ایک بہت بڑا مرکز سمجھا جاتا ہے, اور اس کو ٹارگٹ بھی کرنا ہے. تو یہ ٹارگٹ کے اوپر یہ نشانے پہ ہے, تو وہاں پر یہ الیکٹرانک وارفیئر سگنلز کا جیم ہونا یہ دیکھا جاتا ہے. تو ایران کی جانب سے ایک سرویلنس ٹیسٹ وہاں پر کیا گیا ہے الیکٹرانک وارفیئر کا, اور یہاں پر کسی نے ایران کے رسپانس ٹائم کو بھی ٹیسٹ کیا ہوگا, یہ بھی ہو سکتا ہے. اور ماضی کے اندر یہ حربے شام کے اندر یوکرین میں, غزہ میں بھی استعمال ہو چکے ہیں. تو کیا واقعتاً کسی نے ایران کے لیے ٹیسٹ کیا ہے ان کی رسپانس ٹائم کو, یا پھر ایران نے خود ٹیسٹ کیا ہے اپنی جی پی ایس اسپوفنگ کو دشمن کے لیے؟ تو یہ ایک سوال اپنی جگہ کے اوپر جناب کھڑا ہوا ہے. لیکن موسٹ پروبیبلی میں دوبارہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایران کی جانب سے بڑی اہم ترین ٹیکنالوجی جو ہے وہ حاصل کر لی گئی ہے کہ وہ حملے سے پہلے ہی امریکہ کے جنگی طیارے, ان کے میزائل, ان کی جو ڈرونز ہیں, ان کی نیویگیشن سسٹم کو تباہ کر کے ان کے جو ہے وہ جناب ان جی پی ایس اسپوفنگ کر کے ان کو اڑا سکتا ہے. تو یہ تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.